اجي اجي عيد مبارك بولدو سبكو سبكو عيد مبارك دور سايس بولدو عوان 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 بولدو عيد مبارك بولدو عيد مبارك جي اجي عيد مبارك بولدو عيد مبارك بولدو عيد مبارك بولدو هم دعوت دینا چاہتے ہیں اپنی میڈم ممتا دادا جی ہندوستان کی شیرنی کلکتہ خلافت کمیٹی ایک بار پھر آپ کو یہ پورا کا پورا تعاون کرنے کے لیے ہماری بنگال نہیں ہندوستان کی شیرنی جس کو جھانسی کی رانی ایک مرتبہ پھر لڑائی ہوتا ہے ہندوستان میں ہندوستان کی آزادی کے لیے ہمارے سارے ماتم جناب جاوید احمد خان صاحب بھی تشریف لا چکے ہیں ہمارے تمام ممبر حضرات بھی ہیں آپ کے سامنے ہماری محترم ہمارے ساتھ ہمارے نوجوان لیڈر مغربی بنگال کے ابھیشیک بنرجی صاحب جو وہ بھی تشریف لا چکے ہیں جو آج چلیے جی ہندوستان بنانے کی دو چلو ایک ہماری ممتا بنرجی صاحبہ جو کلکتہ خلافت کمیٹی کے چینل تلے آج موجود ہیں تو آزادی دلانے والی یہ تحریک هاد درك هاد درك هاد درك هاد درك نوجوان لیڈر جن کو واقعی میں آج دیا جا رہا ہے روز چلیے ادھر چلیے اس طرف چلیے السلام علیکم